அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் வ ரஹ்மத்துல்லாஹி வ பரகாதுஹு நஹ்முதுஹு வ நுஸல்லி அலா ரசூலிஹில் கரீம் அம்மா பஅத் ஃபஊது பில்லாஹி மினஷ் ஷைத்தானிர் ரஜீம் பிஸ்மில்லாஹிர் ரஹ்மானிர் ரஹீம் சுப்ஹானல்லதி அஸ்ரா பிஅப்தீஹி லைலம் மினல் மஸ்ஜிதில் ஹராம் இலல் மஸ்ஜிதில் அக்ஸல்லதி பாரக்னா ஹௌலஹ் லினுரியஹு மின் ஆயாதினா இன்னஹு ஹுவஸ் ஸமீஉல் பஸீர். नाज़रीन, आज की इस मजलिस में हम सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला की तारीफ बयान करते हैं कि उसने हम तमाम को ईमान वाला बनाया और ईमान की हालत में रखा, और हम दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ईमान की हालत में हमें मौत फरमाए। दरूद व सलाम हो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि आपको बेहतरीन नमूना बनाकर हम तमाम की तरफ मबूस फरमाया। नादरीन, आज की इस मजलिस में हम जिस टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं, हमारा टॉपिक है मेराज हमें क्या सिखाता है। नादरीन, आप जानते हैं कि जब कभी मेराज का मौका आता है तो सारे के सारे लोग मेराज के बारे में तफसीलात बताते हैं, मेराज के वाकयात को आपके सामने रखते हैं। हर साल हम मेराज को सुनते हैं और सुनाते हैं और यूं ही हमारे दिन गुजर जाते हैं, लेकिन आइए आज हम ये देखेंगे कि मेराज हमें क्या सिखाता है। नादरीन, मेराज के मौके पर हम सभी जानते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का मुकर्रमा से बैतुल मक़दिस तक ले जाने के लिए बुराक को भेजा। ये बुराक को अल्लाह तबारक व तआला ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजा तो क्या वजह थी? क्या अल्लाह तबारक व तआला बिना बुराक के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले जाने पर कादिर नहीं था? क्या अल्लाह तबारक व तआला बिना असबाब के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सीधे अपने मकाम से आसमान तक ले जाने की ताकत नहीं रखता था? बिल्कुल रखता था, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला बुराक को भेजकर ये बताना चाहता है कि हमेशा अल्लाह तबारक व तआला किसी भी वाकये को रूनुमा करने के लिए असबाब को इख्तियार करता है। तो गोया अल्लाह तबारक व तआला बंदों को सिखाना चाहता है कि बंदों को चाहिए कि वो किसी भी मामले के लिए असबाब इख्तियार करें। हम देखते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंगे बद्र के मौके पर, अगर अल्लाह चाहता तो बिना जंग के आपको फतह नसीब कर सकता था, बिना हथियार के आपको फतह नसीब कर सकता था, बिना मैदान जंग के आपको फतह नसीब कर सकता था, लेकिन उसके बावजूद अल्लाह तबारक व तआला अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैदान बद्र में लेकर जाता है, सहाबा कराम को मैदान बद्र में लेकर जाता है और दुश्मनों से मुकाबला कराता है और फिर मुसलमानों को फतह नसीब करता है। तो गोया अल्लाह तबारक व तआला हमेशा असबाब को इख्तियार करता है, तो वैसे बंदों को भी हमेशा असबाब को इख्तियार करना होगा। बिना असबाब के इख्तियार किए हुए किसी चीज़ की कामयाबी की उम्मीद रखना गलत है। बिना असबाब के किसी चीज़ को हासिल करने की उम्मीद करना गलत बात है, ये मुमकिनात में से नहीं है। अगर अल्लाह तबारक व तआला चाहे तो बिना बुराक के हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम के साथ लेकर जा सकता था, लेकिन उसके बावजूद भी बुराक का इंतखाब किया गया। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुराक पर बैठते हैं और फिर मक्का मुकर्रमा से बैतुल मक़दिस को तशरीफ लेकर जा रहे हैं। जब बैतुल मक़दिस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुंचे तो वहां पर आप देखते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुराक को बांध दिया। क्या मतलब? क्यों अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुराक को बांधा? क्या वो बुराक भाग जाने वाला था? क्या वो बुराक किसी और मकाम पर चले जाने वाला था? क्या बुराक वो हमारे काबू से निकल जाने वाला था? नहीं नाज़रीन, अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से भेजा गया था, वो आपके पास बराबर ठहरने वाला था, लेकिन उसके बावजूद भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको बांध कर रखा। ये उम्मत को तालीम देना चाहते हैं, ये उम्मत को सबक सिखाना चाहते हैं कि किसी भी असबाब को इख्तियार करना जरूरी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुराक को बांध कर रखा। जैसा कि एक मर्तबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक साहबी तशरीफ लाते हैं और आपके पास आकर बैठ गए,
آپ نے پوچھا آپ کی اونٹ کہاں ہیں؟ انہوں نے کہا یہ اللہ کے نام پر میں چھوڑ کر آیا ہوں، باہر ہوگی سواری، وہ کہاں جائے گی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعقلها وتوکل علی اللہ، جاؤ پہلے اونٹ کو باندھو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ پر بھروسہ کرو۔ تو گویا اسباب کو اختیار کیے بغیر اللہ پر بھروسہ کرنے کا دعویٰ کرنا یہ غلط ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے براق کو باندھ کر رکھا، ہمیں بھی جو ہے پہلے اسباب کو اختیار کرنا ہوگا پھر اللہ تبارک و تعالیٰ پر بھروسہ کرنا ہوگا۔ اس معراج کے موقع پر ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر ہیں اور سارے کے سارے انبیاء کرام بھی وہاں پر موجود ہیں۔ نماز پڑھنے کا وقت ہے، نماز پڑھنا ہے، ایسے موقع پر کوئی نبی آگے بڑھ کر امامت کے درجے کو حاصل نہیں کرنا چاہتا ہے۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام آگے بڑھ کر امامت نہیں کرنا چاہ رہے ہیں، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام آگے بڑھ کر امامت کرنا نہیں چاہ رہے ہیں۔ جتنے انبیاء کرام وہاں پر ہیں سارے کے سارے انبیاء کرام کھڑے ہوئے ہیں اور خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی آگے بڑھ کر امامت کے لیے نہیں آگے بڑھتے ہیں بلکہ وہ بھی رک جاتے ہیں۔ تو گویا یہ سارے کے سارے انبیاء کرام کو رک جانا، اپنے آپ کو آگے نہیں بڑھانا، اس بات کی علامت ہے کہ ہمیں عہدوں کی طلب میں آگے نہیں بڑھنا چاہیے، عہدوں کی چاہت میں ہمیں آگے نہیں بڑھنا چاہیے۔ عہدہ اگر پیش کیا جائے تو عہدہ لے لیں گے، اور اگر عہدہ نہیں پیش کیا جاتا ہے تو ہمیں آگے بڑھ کر عہدے کا مطالبہ نہیں کرنا چاہیے۔ اور اسی عہدے کے تعلق سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ عہدہ بہت بڑی امانت ہے، عہدہ بہت بڑی ذمہ داری ہے، اگر یہ تم کو حوالے کر دی جاتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے بھرپور مدد ملتی ہے، اور اگر اس عہدے کو مانگ کر لیا جائے، اس عہدے کو طلب کر کے لیا جائے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے کسی قسم کی مدد نہیں ملتی ہے۔ تو گویا آگے بڑھ کر کسی چیز کا مطالبہ کرنا، اپنے آپ کو صدر بنانے کی کوشش کرنا، اپنے آپ کو ذمہ دار بنانے کی کوشش کرنا، اپنے آپ کو بڑا بنانے کی کوشش کرنا، یہ درست بات نہیں ہے۔ اس لیے کہ وہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی خود آگے نہیں بڑھتے ہیں اور دوسرے انبیاء کرام بھی آگے نہیں بڑھتے ہیں، اسے ہم پتہ چلتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد اس معراج کے موقع پر ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان کی طرف لے کر جایا جا رہا ہے۔ سب سے پہلے آسمان پر پہنچتے ہیں تو وہاں پر ہم نے دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو باہر کھڑا کیا گیا ہے، حضرت جبرائیل علیہ السلام دروازہ کھٹکھٹا رہے ہیں، اندر سے آواز آ رہی کہ کون ہے؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام کہتے ہیں کہ جبرائیل ہوں۔ اندر سے سوال کیا جاتا ہے آپ کے ساتھ کون ہے؟ جواب دیتے ہیں کہ میرے ساتھ محمد ہیں۔ سوال ہوتا ہے کیا ان کو آپ کے ساتھ لانے کا حکم دیا گیا ہے؟ کہا جاتا ہے کہ ہاں میرے ساتھ لانے کا حکم دیا گیا ہے۔ کیا پتا چلتا ہے؟ پتا چل رہا ہے کہ آپ جب بھی کسی اور کے مقام پر جائیں گے تو پرمیشن لے کر اندر جانا پڑے گا، اجازت لے کر اندر جانا پڑے گا۔ اگر پرمیشن ملتی ہے تو پھر ہم داخل ہوں گے، اور اگر پرمیشن نہیں ملتی ہے تو واپس لوٹ کر آ جائیں گے۔ اس سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہمیں رہنمائی فرماتی ہے۔ کیا کہتے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کبھی تم کسی سے ملاقات کرنے جاتے ہو تو سلام کرنا ہوگا، تین مرتبہ سلام کریں گے، اگر جواب ملتا ہے اور پرمیشن ملتی ہے، اجازت ملتی ہے، پھر اندر داخل ہوں گے، اور اگر اجازت نہیں ملتی ہے تو واپس لوٹ کر آ جائیں گے۔ تو گویا معراج کے موقع پر ہمیں سکھایا جا رہا ہے آپ کسی بھی مقام پر جائیں گے تو پرمیشن لے کر جائیں گے، اگر پرمیشن نہ ملے تو پھر سیدھے واپس لوٹ کر آئیں گے۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اندر داخل ہوتے ہیں، حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام استقبال کر رہے ہیں، حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام استقبال کر رہے ہیں۔ تو اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ اس سے پتا چلتا ہے کہ جب کبھی آپ کے پاس کوئی مہمان آتا ہے تو آپ کو خوش دلی سے ان کا استقبال کرنا ہوگا، ان کو ویلکم کرنا ہوگا،
ان کو خوش آمدید کہنا ہوگا، یہی نبیوں کا طریقہ ہے، یہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ رہا ہے کہ جب کبھی آپ کے پاس کوئی مہمان آتا ہے تو اس کا خوش دلی سے استقبال کرنا ہوگا۔ پھر وہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے سیدھے جانب دیکھتے ہیں تو خوش ہو جاتے ہیں اور اپنے بائیں جانب دیکھتے ہیں تو رونے لگ جاتے ہیں۔ آپ کا سیدھی جانب دیکھ کر ہنسنا مسکرانا اور آپ کا بائیں جانب دیکھ کر رونا اور جو ہے افسردہ ہو جانا ہمیں کیا بتاتا ہے؟ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے سیدھی جانب دیکھتے ہیں تو وہ اولاد ہے جو جنت میں جانے والی ہے، آپ کے اولاد میں سے وہ لوگ ہیں جو جنت کے مستحق بننے والے ہیں، تو آپ مسکرا اٹھتے ہیں۔ اور جب بائیں جانب دیکھتے ہیں تو آپ کے اولاد میں سے وہ لوگ ہیں جو جہنم میں جانے والے ہیں، اللہ کے نافرمان بندے ہیں، تو آپ کو رونا آ جاتا ہے، آپ افسردہ ہو جاتے ہیں۔ تو اسے پتا چلا کہ آدمی کو اپنی اولاد اگر نیک ہو تو اسے خوش ہونا چاہیے اور اس کا شکریہ بجا لانا چاہیے اور اپنی اولاد کو نیک بنانے کی کوشش کرنا چاہیے، اور اگر ہماری اولاد اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کو چھوڑ دیتی ہے ہمیں افسوس ہونا چاہیے، ہمیں افسردہ ہونا چاہیے، ان کے حق میں دعا کرتے رہنا چاہیے، ان کو سیدھے راستے پر لانے کی کوشش کرتے رہنا چاہیے۔ یہ ہر باپ کی ذمہ داری ہے، اپنی اولاد کی فکر کرے، اپنی اولاد کے بارے میں سوچے کہ میری اولاد کس راستے پر جا رہی ہے، میری اولاد صحیح راستے پر جا رہی ہے، میری اولاد غلط راستے پر جا رہی ہے، اس کی فکر ہر باپ کو کرنا ہوگا۔ یہ سبق ہمیں حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے اس واقعے سے ہمیں ملتا ہے جس میں آپ نے سیدھی جانب دیکھا تو مسکرایا اور بائیں جانب دیکھا تو آپ افسردہ ہو گئے۔ اور پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت کی سیر کرائی جاتی ہے، جہنم کی سیر کرائی جاتی ہے۔ واپس لوٹتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر 50 وقت کی نماز کو فرض قرار دیتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر 50 وقت کی نماز کو فرض قرار دیا گیا۔ واپس لوٹ کر آ رہے ہیں، درمیان میں حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہو جاتی ہے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو، آپ کی امت کو کیا تحفہ دیا ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھ پر اور میری امت پر 50 وقت کی نماز کو فرض قرار دیا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے سنا تو اچھمبے میں رہ گئے اور جو ہے تعجب میں پڑ گئے، کہا میری امت تو 2 وقت کی نماز نہیں پڑھ سکتی تھی، آپ کی امت 50 وقت کی نماز کہاں سے پڑھ پائے گی، جائیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جا کر نمازوں کو مختصر کر کے واپس آئیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس گئے اور نماز کو کم کرنے کی درخواست کی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے 5 وقت کی نماز کو کم کر دیا، یعنی 50 سے 45 پر آ گئے۔ اور واپس آتے ہوئے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کتنے رکعتیں، کتنے وقت کی نماز فرض کر دی گئی ہے؟ آپ نے کہا 45 وقت کی نماز فرض کر دی گئی ہے۔ آپ نے پھر کہا جاؤ، جا کر واپس اللہ تبارک و تعالیٰ سے درخواست کرو کہ نماز کو کم کر دیا جائے، اس لیے کہ آپ کی امت اتنے وقت کی نماز نہیں پڑھ پائے گی، اتنے ٹائم کی نماز ادا نہیں کر پائے گی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم واپس لوٹ کر پھر اللہ کے پاس جاتے ہیں، پھر اللہ نے کم کر دیا 5 وقت کی، 40 وقت کی نماز لے کر آتے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر آپ کو واپس بھیجا، اسی طرح واپس جاتے ہیں، 5 5 5 5 وقت کی نماز کم کرتے ہوئے آخر میں 5 وقت کی نماز باقی رہ جاتی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر کہا کہ آپ کی امت 5 وقت کی نماز بھی ادا نہیں کر پائے گی، جائیے جا کر کم کر کے آئیے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اب مجھے پھر دوبارہ جانے شرم محسوس ہو رہی ہے، شرم ہو رہی ہے، کیوں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا اگر آپ کی امت 5 وقت کی نماز بھی اگر پڑھ لے گی نا تو 50 وقت کی نماز کا ثواب دیا جائے گا،
50 وقت کی نماز کا ثواب دیا جائے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم واپس لوٹ کر جانے میں شرم محسوس کی. تو اس واقعے سے ہمیں کیا پتا چلتا ہے؟ اس سے ہمیں پتا چلتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس اپنا تجربہ تھا اور اپنے تجربے کو سامنے والے کے سامنے رکھا تاکہ دوسرے اپنے تجربے سے فائدہ اٹھا سکیں. تو گویا ہمارے پاس بھی اگر کوئی تجربہ ہے جو دوسرے کے سامنے وہ تجربہ نہیں ہے تو ہمیں اپنے تجربے کو سامنے والے کے سامنے رکھنا ہوگا تاکہ وہ فائدہ اٹھائیں، تاکہ وہ استفادہ کریں. آپ کے پاس کسی بھی قسم کا تجربہ ہو سکتا ہے، تعلیم کے اندر تجربہ ہو سکتا ہے اور تجارت میں تجربہ ہو سکتا ہے، کاروبار میں تجربہ ہو سکتا ہے، لین دین میں تجربہ ہو سکتا ہے، کسی بھی قسم کا آپ کے پاس جو تجربہ ہے، جو معلومات ہیں، جو فائدے والی باتیں ہیں، ان باتوں کو سامنے والوں سے شیئر کرنا ہوگا تاکہ آپ کے تجربے سے، آپ کے علم سے لوگ فائدہ اٹھائیں. تو یہاں پر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے تجربے کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکھا تاکہ وہ فائدہ اٹھائیں. اور اسی واقعے میں ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں دیکھا کہ مجھے جو مشورہ دینے والے ہیں وہ مجھ سے بڑے ہیں یا مجھ سے چھوٹے ہیں. میں تو نبیوں کا سردار ہوں، میں تو سارے کے سارے انبیاء پر میں سردار ہوں، بنی آدم کا میں سردار ہوں، میں بڑا ہوں، اور ان کا مشورہ میں کیوں لوں؟ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں سوچا. تو گویا آپ کو مشورہ دینے والا اگر صحیح مشورہ دے رہا ہے تو وہ مشورہ دینے والا آپ سے عمر میں بڑا ہو تو بھی لینا ہے، آپ سے عمر میں چھوٹا ہو تو بھی لینا ہے، آپ سے علم میں زیادہ ہے تو اس سے مشورہ لینا ہوگا، اور آپ سے علم میں کم والا آدمی ہے اس سے بھی مشورہ لینا ہوگا، آپ کے ملک کا آدمی ہے تو بھی لینا ہے، اور کسی اور ملک کا آدمی مشورہ دے رہا ہے تو بھی لینا ہے، آپ کے کاسٹ کا آدمی اگر مشورہ دے رہا ہے تو بھی لینا ہے، اور اگر ادر کاسٹ کا آدمی مشورہ دے رہا ہے، فائدہ مند ہے، تب بھی لینا ہوگا. تو گویا زندگی میں دوسروں کے تجربے سے فائدہ اٹھانا یہ انبیاء کرام کی سنت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ آپ نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے تجربے سے بھرپور فائدہ اٹھایا. تو گویا ہماری زندگی میں اگر تجربات ہیں دوسروں کو شیئر کرنا ہوگا، ہماری زندگی میں اگر معلومات ہیں دوسروں کو شیئر کرنا ہوگا تاکہ ساری دنیا ہمارے علم سے فائدہ اٹھائے، ساری دنیا ہمارے تجربے سے فائدہ اٹھائے، اور ساری دنیا کو ہماری ذات سے فائدہ ہو. مشورے کو نہ چھپائیں، علم کو نہ چھپائیں، تجربے کو نہ چھپائیں، معلومات کو نہ چھپائیں، اور دوسروں کو جو چیز فائدہ پہنچا سکتی ہے ضرور دوسروں کو فائدہ پہنچائیں. اس لیے کہ خیر الناس من ينفع الناس، سب سے بیسٹ آدمی وہ ہے جو لوگوں کو فائدہ پہنچانے والا ہے، اپنی ذات سے فائدہ پہنچانے والا، اپنی باتوں سے فائدہ پہنچانے والا، اپنے علم سے فائدہ پہنچانے والا، اپنے تجربے سے فائدہ پہنچانے والا، یہ سب سے بیسٹ آدمی کہلاتا ہے. اور ناظرین پھر آپ دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معراج سے واپس لوٹ کر آ رہے ہیں، اور جب مکہ پہنچے تو لوگوں نے تعجب کیا کہ آپ کہہ رہے ہیں ایک ہی رات میں مکہ مکرمہ سے بیت المقدس چلے گئے اور بیت المقدس سے ساتواں آسمان کی سیر کی، جنت کو دیکھا، جہنم کو دیکھا، اور اسی رات واپس لوٹ کر ہمارے پاس تشریف لے کر آئے. یہ کیسے ہو سکتا ہے جبکہ مکہ مکرمہ سے بیت المقدس کو جانے کے لیے اگر مسافر نکلتا ہے تو 40 دن کا وقت لگتا ہے، 40 دن کا ٹائم لگتا ہے، 40 دن کا سفر ایک ہی رات میں، اور 40 دن جانا، 40 دن آنا، وہ 80 دن کا سفر ایک ہی رات میں، اور پھر زمین سے لے کر آسمان تک جانا، پھر آسمان سے واپس لوٹ کر آنا ایک ہی رات میں. لوگوں نے تعجب کیا، لوگوں نے دیکھا کہ اب تو ان کے انکار کا مسئلہ آسان ہو جائے گا، ان کی بات کا انکار بہت آسان ہو جائے گا. سب سے پہلے جو ہے ابو جہل نے دیکھا کہ محمد کو جھٹلانے کا آسان طریقہ ہمارے ہاتھوں لگ گیا، ان کی باتوں کا انکار بہت آسان ہو چکا ہے،
وہ دوڑے دوڑے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ان کے پاس آتا ہے، آ کر ان سے کہتا ہے، ابو بکر بتاؤ، اگر کوئی آدمی یہ دعویٰ کرے، اگر کوئی یہ کہے کہ وہ ایک ہی رات میں مکہ مکرمہ سے نکلتا ہے، بیت المقدس کو جاتا ہے، وہاں سے ساتوں آسمان چلا جاتا ہے، واپس لوٹ کر پھر بیت المقدس آتا ہے، اور بیت المقدس سے نکل کر سیدھے وہ مکہ مکرمہ آتا ہے ایک ہی رات میں، اگر کوئی اتنے لمبے سفر کو طے کرنے کا دعویٰ کرے تو کیا اس کی بات مانی جائے گی؟ کیا اس کی بات تسلیم کی جائے گی؟ کیا اس کی بات کو سمجھا جائے گا؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، یہ کیسے ہو سکتا ہے، ایک ہی رات میں ایک آدمی مکہ سے نکلے، بیت المقدس جائے، آسمان کی سیر کر کے آئے، جنت کو دیکھے، جہنم کو دیکھے، اور اسی رات واپس لوٹ کر مکہ آئے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اس وقت جو ہے ابو جہل نے کہا کہ دیکھو، یہ تمہارا ساتھی محمد کہتا ہے، یہ تمہارا ساتھی محمد کہتا ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، اگر یہ بات محمد کہتے ہیں تو پھر وہ سچ کہتے ہیں، اگر وہ یہ بات محمد کہتے ہیں تو بالکل بات سچ کہتے ہیں، ان کی باتوں کا انکار نہیں کیا جا سکتا، اس لیے کہ ان کے پاس فرشتہ آتا ہے، اس لیے کہ ان پر وحی نازل ہوتی ہے، اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کوئی بعید بات نہیں ہے۔ تو ناظرین، اس واقعے سے کیا پتہ چلتا ہے؟ اس واقعے سے پتہ چلتا ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے ایک عام آدمی کی بات کی گئی جو کہ ناممکن تھی تو آپ نے انکار کر دیا، لیکن وہی ناممکن بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کیا گیا تو آپ نے تسلیم کر لیا۔ تو گویا نبی کے بارے میں اگر کوئی بات ہم تک پہنچتی ہے، وہ بات ہماری سمجھ میں آئے یا نہ آئے، آمنا صدقنا کہنا ہوگا۔ نبی کی جانب سے کوئی بات آ جائے تو ہماری عقل میں سمجھ میں آئے یا نہ آئے، ہمیں آمنا صدقنا کہنا ہوگا۔ نبی سے ہٹ کر کوئی اس طرح عام بشر، عام انسان، عام امتی اس طرح کے دعوے کرتا ہے تو ان باتوں کو ہم ریجیکٹ کر سکتے ہیں، لیکن نبی کی جانب سے اگر کوئی بات آتی ہے ہمیں سننا ہوگا، تسلیم کرنا ہوگا۔ ناظرین، کتنی بڑی پتی کی بات ہے، ہم اسلام کے بارے میں سنتے رہتے ہیں اور ایمان کے بارے میں سنتے رہتے ہیں، جنت کے بارے میں، جہنم کے بارے میں باتیں سنتے رہتے ہیں، اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی یہ بات ہماری سمجھ میں آنے والی نہیں ہے۔ تو ناظرین، بات ہمارے سمجھ میں آئے یا نہ آئے، اگر وہ بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے آ رہی ہے تو ہمیں ماننا ہوگا، ہمیں تسلیم کرنا ہوگا، اس لیے کہ کوئی بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جانب سے نہیں کہتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے بتایا جاتا ہے، آپ پر وحی نازل کی جاتی ہے۔ تو گویا اگر کوئی بات ہماری سمجھ میں نہیں آتی ہے تو اس میں اس بات کا قصور نہیں ہوتا ہے، ہماری عقل کا قصور ہوتا ہے، غلطی اس بات میں نہیں ہوتی ہے، غلطی ہمارے عقل کی ہوتی ہے، ہماری عقل اس لیول کی نہیں ہے کہ اس کو سمجھ سکے، ہماری سمجھ، ہمارا دماغ، ہماری سوچ اس لیول کی نہیں ہوتی ہے کہ اس کو سمجھ پائے۔ تو گویا اس بات میں غلطی نہیں ہوگی، ہماری عقل میں غلطی ہوگی، ہماری سوچ میں غلطی ہوگی۔ جیسے مثال کے طور پر میں آپ کو سمجھاؤں اگر کہ بھائی ایک کنواں ہے، 100 فٹ گہرا اس کے اندر پانی ہے، اور چھوٹی سی موٹر اس کو لگائی گئی ہے، اور اس موٹر سے پھر 100 منزلہ اوپر پانی ہم بھیجنا چاہتے ہیں، تو ظاہر بات ہے ایک چھوٹی سی موٹر 100 منزلہ اوپر کی بلڈنگ کو پانی نہیں پہنچا سکے گی۔ اگر یہ موٹر 100 منزلہ عمارت پر پانی نہیں پہنچا سکتی ہے تو اس میں قصور پانی کا نہیں ہے بلکہ قصور موٹر کا ہے۔ تو یہی وجہ ہے، اگر دین کوئی بات ہمیں سمجھ میں نہیں آتی ہے تو اس میں ہماری عقل کا قصور ہوگا۔ ناظرین، بات کو ہم سمیٹ رہے ہیں کہ اس معراج کے موقع پر ہمیں ان چیزوں سے سبق حاصل کرنا پڑے گا، اسباب کو اختیار کرنا پڑے گا، بنا اسباب کیا کوئی کام کرنا چاہتے ہیں اس میں ناکام ہو جاتے ہیں، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی
بندوں کو سکھانے کے لیے اسباب اختیار کیا, براق بھیجا. نبی نے براق کو باندھ کر یہ بتا دیا کہ اسباب کو باندھے رکھنا ہے, اور آسمان پر جا کر بتایا کہ آپ کو پرمیشن لینا ہے. آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو واقعہ بتایا کہ ہمیں اپنی اچھی اولاد پر خوش ہونا چاہیے اور بری اولاد پر ہمیں افسوس کرنا چاہیے اور ان کی اصلاح کی کوشش کرنا چاہیے. اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو واپس لڑتے ہوئے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ ہمیں بتاتا ہے, ہمیں مشورہ دینا ہے, مشورہ لینا ہے. اور پھر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ بتاتا ہے کہ دین کے تعلق سے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے تعلق سے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کوئی بھی بات آ جائے, اگر وہ بات آتھینٹک ہے, اگر وہ بات صحیح ہے, تو اس پر وہ بات ہمیں سمجھ میں آئے یا نہ آئے, اس کو سر تسلیم خم کرنا ہوگا, آمنا وصدقنا کہنا ہوگا اور اس پر عمل کرنا ہوگا. اگر کوئی اس لیے انکار کرتا ہے, یہ بات ہمیں سمجھ میں نہیں آتی ہے, تو قصور اس کی عقل کا ہوگا, اس سے ایمان ضائع ہوگا اور اس کا اسلام خطرے میں پڑ جائے گا. تو ہم ہمیشہ کوئی بھی چیز ہم دیکھتے ہیں تو اسے ہمیں سبق لینا ہوگا اور عملی جامہ پہنانا ہوگا, یہ ساری کی ساری باتیں اپنی زندگی میں لانا ہوگا. ورنہ واقعات تو سب لوگ سناتے ہیں, واقعات سب سنتے ہیں, اس سے سبق کیا لینا ہے, اس سے لیسن کیا لینا ہے, اپنی زندگی میں کیا تبدیلی پیدا کرنا ہے, اس کے بارے میں عام طور پر نہیں سوچا جاتا ہے. ناظرین, ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ تو ہم تمام کو کسی بھی معاملے کو سنجیدگی سے غور کرنے, اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.